بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو میرے پیارے بھائی، امید کرتے ہیں سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج کے اس ویڈیو میں ہنڈائی شاہزور منی ٹرک، آج ہم اس گاڑی کا ریویو کر رہے ہیں۔ بالکل شارٹ سی ویڈیو بنا رہا ہوں، کافی دوستوں کی فرمائش تھی کہ بالکل فریش پیس چاہیے جس گاڑی میں ہمیں ایک روپے کا بھی کام نہ کرنا پڑے۔ تو دوستوں کی فرمائش پر یہ گاڑی حاضر ہے، 2005 ماڈل یہ گاڑی ہے، ہنڈائی شاہزور منی ٹرک، لوڈر گاڑی ہے دوستو، یہ والی ایک روپے کا کام نہیں ہے، ٹوٹل گاڑی جرمن ہے اور صرف اپنے یہ اس گاڑی کا جو گلائیاں اور کپے لگے ہوئے ہیں، باقی اپنی اوریجنل کلر میں یہ گاڑی موجود ہے۔ اگر دوستو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر دیں۔ اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ مجھے بتائی گئی ہے 17.5 لاکھ روپے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، السلام علیکم۔